Assalamu alaikum viewers, my name is Rizwan Cheema. Welcome back with another video. This video is about overseas one block G. جس طرح میں سیریز میں پہلے L block, پھر K block, پھر J block, پھر I block, اس طرح block H کی یہ سیکوینس وائز ہے ویڈیو. اور اس ویڈیو میں پورے جتنے 13 بلاکس ہیں, جتنے اوورسیز ون میں جتنے بلاک جہاں جہاں کا ڈیولپمنٹ اسٹیٹس فال کرتا ہے, وہ ڈیولپڈ ہیں, نان ڈیولپ ہیں, پارشلی ڈیولپڈ ہیں, یا جتنی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس پوری سیریز میں آپ کو وہ ایکسپلین کروں گا. یہ بلاک ایچ کی ویڈیو ہے. بلاک ایچ کی ویڈیو میں بفور گوئنگ ٹو دا ڈیٹیل, سب سے پہلے میپ پہ دیکھتے ہیں کہ بلاک ایچ کی لوکیشن کیا ہے اور بلاک ایچ میں کون سی چیز کہاں پہ فال کرتی ہے, کس سائز کے پلاٹس ہیں. اینڈ میں اس ویڈیو میں پورا ڈیٹیلس ایکسپلین کر دوں گا کہ بلاک ایچ میں کتنا پارٹ ڈیولپ ہے, کتنا پارٹ نان ڈیولپ ہے. سب سے پہلے دیکھتے ہیں کہ میپ پہ ایچ بلاک کہاں لوکیٹ کرتا ہے. اس وقت ہم اسکرین پہ کیپٹل سمارٹ سٹی اوورسیز ون کا جو بیلٹڈ میپ ہے وہ دیکھ سکتے ہیں. اور آج کی ویڈیو بیسیکلی اس بلاک کے حوالے سے ہے, ایچ بلاک. ایچ بلاک میں اگر پلاٹ کے سائزز کی بات کریں تو ایچ بلاک میں بیسیکلی دو سائزز کے ریزیڈینشیل پلاٹ ہیں اور دو سائزز کے کمرشل پلاٹس ہیں. ریزیڈینشیل پلاٹ میں 5 ملّہ, 25x45 اور یارڈز میں 125 اسکوئر یارڈ کا پلاٹ, اور دوسرے کمرشل ریزیڈینشیل میں 7 ملّہ پلاٹ, 30x53 یا 30x55 کا پلاٹ یا 175 اسکوئر یارڈ کا پلاٹ یہ ہوگا. یہ جو دو آپ کو ریڈ کلر میں نظر آ رہے ہیں, ایک F1E یہ اسکول کا پلاٹ ہے اور F1R یہ مسجد کا پلاٹ ہے. باقی جو دو پلاٹ ہیں ایچ بلاک میں وہ ہیں 6 ملّہ اور 8 ملّہ کے کمرشل پلاٹ, جو اس کے کہہ لیں کہ آپ میں ریٹ کرتا ہوں, میں کو آپ کو ایگزیکٹ آئی ڈیجیے. نارتھ ایسٹ ویسٹ ساؤتھ یہ اس کی ویسٹ سائڈ پہ پلاٹ ہیں جو 6 ملّہ کے کمرشل ہیں, جہاں پہ مین روڈ بھی آتا ہے. اور رائٹ سائڈ پہ اس کی اگر بات کریں تو یہاں پہ ڈی بلاک کے ولاز ہیں جو ابھی کنسٹرکشن جن کی ہو رہی ہے. یہ پورا بلاک جو ہے یہ ولاز کے ریزرو ہے. اوور ایل ایچ بلاک کی بات کریں تو نارتھ سائڈ پہ اس کے جو بنتا ہے وہ بلاک جی بلاک بنتا ہے. ایسٹ سائڈ پہ دیکھیں تو ڈی بلاک بنتا ہے. اگر ہم ویسٹ سائڈ پہ دیکھیں تو اس کے جو مین روڈ اور پلس میگا کمرشلس پلس 6 ملّہ اور 8 ملّہ کے کمرشل پلاٹ, اور اگر ہم دیکھیں ساؤتھ سائڈ پہ تو اس کے بنتا ہے آئی بلاک, جس میں ون کیپٹل ریزیڈنس اپارٹمنٹس 1790 اپارٹمنٹس بننے ہیں یہاں پہ, اور ساتھ یہاں پہ ایک اوورسیز ون کا کمرشل جو 4 ملّہ اور 8 ملّہ کمرشل پلاٹ کے لیے وہ بلاک ہے. آپ دیکھتے ہیں جی ایچ بلاک میں اس وقت ڈیولپمنٹ کا اسٹیٹس جو ہے وہ آپ گوگل ارتھ کی مدد سے کہ اوور آل جو اسٹیٹس ہے یہاں پہ وہ ڈیولپمنٹ کا کیا ہے. اس وقت ایچ بلاک میں ڈیولپمنٹ جو ہے وہ کہہ لیں کہ ہارڈلی جو ہے 10-15% ڈیولپمنٹ ہوئی ہے, وہ بھی صرف بیسک ارتھ ورک کی. اس کے علاوہ ایچ بلاک میں کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی. یہ ایچ بلاک کا جو ہے وہ بیسیکلی 6 مہینے 8 مہینے پرانی امیجز ہیں, اور یہ ایچ بلاک کی آج کی امیجز ہیں. اس وقت اسٹیٹس یہ کہ ایچ بلاک میں صرف جو را لینڈ ہے جس کی کٹنگ فلنگ یا بیسک ارتھ ورک ہوتا ہے اس پہ کچھ کام ہوا ہے, باقی اس کے علاوہ ایچ بلاک میں کوئی ڈیولپمنٹ نہیں ہوئی. اور اب اس کا ریل ٹائم فوٹیج آپ کو دکھاتا ہوں, اس میں آپ کو کافی حد تک کلیئر آئیڈیا مل جائے گا کہ ایچ بلاک میں اوور آل ڈیولپمنٹ کہاں اسٹینڈ کرتی ہے. اگین بیک ٹو ریل ٹائم فوٹیج, اس وقت جو میں نے آپ کو ایچ بلاک کا بھی جس کے سیٹلائٹ امیجز دکھائے تھے اینڈ اوور آل جو ایچ بلاک آپ کو ایکسپلین کیا ہے, یہ اس کا ریل ٹائم فوٹیج ہے. یہ آج کی ڈیٹ میں اگر آپ جا کے سائٹس وزٹ کرتے ہیں تو آپ کو ایچ بلاک جو ہے وہ کچھ اس فارم میں نظر آئے گا. ایچ بلاک میں ایک پارٹ تو ایسا جس کو بھی ٹچ بھی نہیں کیا گیا, اور باقی کچھ پارٹ پہ بیسک ارتھ ورک جو ہوتا ہے اس میں کام ہوا تھوڑا سا, یعنی کہ جو بیسک ارتھ ورک سے مراد جو کٹنگ فلنگ اور جو بیسک سٹارٹ کا کام ہوتا ہے وہ ہوا ہے. اس کے علاوہ ایچ بلاک میں اوور آل ڈیولپمنٹ کے لحاظ سے کوئی چیز نہیں دیکھی جا سکتی. ایچ بلاک میں ابھی فار دا ٹائم بینگ 2020 میں جب پوزیشن آیا جن بلاک کا جن کا اسٹارٹ ہوا ہے, ان میں اے بلاک سے اسٹارٹ ہوا ہے, ریورس آرڈر میں شروع نہیں ہوا. اے بلاک سے مراد اے بی سی ڈی ای, اپریل تک ای بلاک تک پوزیشن کلیئر ہونا ہے. اس کے علاوہ باقی بلاکس کے لیے بھی ٹائم فریم نہیں دیا گیا. جے بلاک جو میں نے لاسٹ ویڈیو پوسٹ کی تھی جس میں کنال اور دو کنال کے پلاٹس ہیں, اس بلاک میں جیسے پوزیشن ابھی ریڈی ہے لیکن اس کا پوزیشن جو ٹائم فریم تھی یا ٹائم لائن تھی وہ نہیں دی گئی تھی. سوسائٹی کے مطابق جن جن بلاکس میں ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے اور جن جن انڈیویجولس کے پلاٹ ان بلاکس میں ہیں, وہ اپنے صرف ڈیوز کلیئر کر کے, لیٹ سے کسی انڈیویجول نے پلاٹ بائی کیا 2019 میں اور اس کے 2 سال کے ڈیوز بنتے ہیں, یعنی کہ اس نے تقریباً جو پے کرنے ہوں گے اس کے 2 ایئرز انسٹالمنٹ, 8 کوارٹرز آف انسٹالمنٹ پلس 20% جو 10% بکنگ اینڈ کنفرمیشن, یہ پے کر کے کوئی بھی انڈیویجول جس کا پلاٹ بلاک جن پوزیشنیبل بلاک ہیں جو آپ ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں اکثر کہ جیسے اے بلاک, بی بلاک, سی بلاک, ڈی بلاک, ای بلاک پارشلی اور اس کے بعد جے بلاک, یہ جو ہیں بلاکس کافی حد تک بیسک ارتھ ورک یہاں پہ ڈیولپمنٹ مکمل ہو چکی ہے, باقی بلاکس میں ابھی پوزیشن نہیں ہے. ان جو باقی بلاکس رہتے ہیں ان کا پوزیشن ہوپ فلی 2021 میں مکمل ہو جائے گا. 2021 میں جن بلاکس کا پوزیشن آئے گا, جو اوورسیز ون میں بلاکس ریڈی ہو جائیں گے اے بی سی ڈی ای, ان بلاکس کی جو مشینری ہوگی یا تو ایگزیکٹو میں موو کر جائے گی, ایگزیکٹو ون, وہاں پہ صرف ایک بلاک ریڈی ہے آؤٹ آف 11 بلاکس, صرف بی بلاک ہے, بی فور براوو, اس بلاک میں صرف کام ہوا ہے. باقی سی بلاک حالانکہ سوسائٹی نے 2020 کے اینڈ تک اس کا کلیئر کہا تھا کہ اس کی پوزیشن دے دیں گے, فار دا ٹائم بینگ سی بلاک میں بھی ڈیولپمنٹ اسٹارٹ نہیں ہوئی. سی بلاک کا مجھے کل میسیجز بھی آ رہے تھے اور پلس جو مجھے یوٹیوب پہ کمنٹس ہوتے ہیں ویڈیوز کے نیچے, اس میں لوگوں نے پوچھا تھا کہ ایگزیکٹو سی کی کیا اسٹیٹس ہے ڈیولپمنٹ کا. ایگزیکٹو بلاک سی میں ابھی ڈیولپمنٹ اسٹارٹ نہیں ہوئی,
فار دا ٹائم بینگ اوورسیز بلاک میں ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, اور اوورسیز بلاک میں جو انیشیل چار بلاکس ہیں ان میں زیادہ ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے, چار نہیں پانچ بلاک سوری ای بلاک تک, اور جو ڈی بلاک ہے جس میں ولاز بننے ہیں اس میں ولاز کی تقریباً 4 to 5 اسٹریٹس ہیں. ہوپلی آپ کو کچھ فوٹیج نظر بھی آ رہی ہوگی. انفیکٹ میں جو نیکسٹ ویڈیو ڈی بلاک کی کمپلیٹ ویڈیو بناؤں گا تو اس میں ڈیٹیلس ایکسپلین کر دوں گا کہ ڈی بلاک میں کن کن اسٹریٹس پہ کتنے کتنے ولاز بن رہے ہیں. ڈی بلاک کے بالکل اسٹارٹ میں ایک ہارمنی ریزیڈنس نام سے ایک بلڈنگ بن رہی ہے جس کا سائز ہے 23 کنال, اور اس میں صرف 1 بیڈ اور 2 بیڈ کے اپارٹمنٹس ہیں. یہ ہارمنی پارک بلاک سے سیپریٹ ہے. ہارمنی ریزیڈنس یا ہارمنی ہائٹس اس بلڈنگ میں صرف 1 بیڈ اور 2 بیڈ کے اپارٹمنٹس ہوں گے جن کی پرائزز ابھی لانچ نہیں کی گئی. آنے والے دنوں میں جب اس کی پرائزز لانچ ہوگی تو انشاءاللہ میں ان کی ڈیٹیلز آپ کے ساتھ شیئر کر دوں گا. فار دا ٹائم بینگ یہ بلاک کی ایچ بلاک کی ڈیٹیلز ویڈیو تھی, باقی میں جب ڈفرنٹ بلاک کی بناؤں گا اس میں وہ ڈیٹیلز ایکسپلین کر دوں گا. سو ویئرز دس واز اٹ فرام ٹوڈے. اگر آپ کو سمارٹ سٹی میں بکنگ کے حوالے سے کچھ معلومات چاہیے تو میرا نمبر آپ کی اسکرین پہ اویلیبل ہے, مجھے واٹس ایپ کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو پلیز ڈو لائک کمنٹ اینڈ شیئر, اینڈ چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. رضوان چیمہ کو دیجیے اجازت, اگلی ویڈیو تک کے لیے خدا حافظ.